अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है हसन अली और मैं आप सबको खुशामदीद करता हूँ सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की इस इंटरव्यू सीरीज़ में। आज का इंटरव्यू इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि हैसियत गाइडेंस का ज़रिया बनेगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो वेटनरी साइंसेज में इंटरेस्ट लेते हैं और सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में पढ़ने की ख्वाहिश रखते हैं। हमारे साथ मोस्ट कॉम्पिटेंट एंड डेडिकेटेड स्टूडेंट्स मौजूद हैं वेटनरी के, जिनसे हम रिव्यू लेंगे यूनिवर्सिटी के बारे में और उनकी फील्ड्स के बारे में। सबसे पहले हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर फैसल, आपका ताल्लुक़ 4th ईयर DVM से है। उसके बाद हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयदा फ़िज़ा जाफ़री, आपका ताल्लुक़ 2nd ईयर DVM से। और लास्ट में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर हसीब टगर, आपका ताल्लुक़ जो है वो 3rd ईयर DVM से है। सबसे पहले डॉक्टर फैसल, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। देखें, दुनिया में तो बहुत सारी फील्ड्स हैं, अच्छी अच्छी फील्ड्स हैं, आखिर आपने वेटनरी ही क्यों चूज़ की एज अ करियर? Bismillahirrahmanirrahim. I think there are three reasons why I joined this field. The first reason is the scope of this field. इस फील्ड का एक तो स्कोप बहुत है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। फॉर एग्जांपल, हमारी कंट्री की जो GDP है उसके अंदर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हमारी एग्रीकल्चर का है। लेकिन अगर हम एग्रीकल्चर के अंदर देखें तो एग्रीकल्चर के अंदर 62.68% जो कंट्रीब्यूशन है वो हमारी लाइव स्टॉक का है। ये मेरा पहला रीज़न है। सेकेंड रीज़न ये है कि थ्रू दिस फील्ड आई कैन सर्व ह्यूमैनिटी। मैं इंसानियत को जो है सर्व कर सकता हूँ। वो कैसे? फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पे अगर हम पोल्ट्री मीट की क्वालिटी को बढ़ाएंगे तो वही पोल्ट्री मीट ह्यूमंस कंज्यूम करते हैं और फिर उनकी हेल्थ अच्छी होगी। इसी तरह ही अगर हम कैटल, जो हमारे पास जानवर है, मवेशी, अगर उनकी हेल्थ को हम प्रमोट करेंगे, उनकी मिल्क प्रोडक्शन अच्छी होगी, मिल्क क्वालिटी अच्छी होगी, तो वो भी ह्यूमंस कंज्यूम करते हैं। तो इनडायरेक्टली हम जो है ना ह्यूमैनिटी की ही जो है ना सर्विस कर रहे हैं। ठीक है। एंड द थर्ड रीज़न इज़ द डाइवर्सिटी। इस फील्ड के अंदर हद से ज़्यादा डाइवर्सिटी है, बिकॉज यू हैव टू डील विद डिफरेंट स्पीशीज़। सो आई थिंक दीज आर द थ्री रीजन्स वाई आई जॉइंड दिस फील्ड। अच्छा फ़िज़ा, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। अच्छा देखें फ़िज़ा, गर्ल्स के लिए एक बड़ा कंसर्न होता है कि वेटनरी में आना चाहिए नहीं आना चाहिए, क्योंकि लोगों को लगता है कि जो वेटनरी की फील्ड है, एनिमल्स के जो डॉक्टर हैं वो सिर्फ लोग ही जो है वो बॉयज़ ही बन सकते हैं। तो ये एक मेजर कंसर्न होता है गर्ल्स के लिए। तो आप एज ए गर्ल फीमेल स्टूडेंट को क्या मैसेज देंगी कि वेटनरी में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? और उसके साथ हमें यह भी बताएं कि यूनिवर्सिटी का एनवायरनमेंट कैसे है गर्ल्स के लिए? आई फील कि विमेन और मैन दोनों के लिए जो वेटनरी साइंसेज हैं वो इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करती हैं, क्योंकि ये बहुत डाइवर्स फील्ड है। इसमें हमारे पास बहुत सी करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, सच एज़ आप पब्लिक हेल्थ ज्वाइन कर सकते हो, आप प्राइवेट क्लिनिक प्रैक्टिस कर सकते हो, आप लैब वर्क में जा सकते हो। बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं हमारे पास। ये जो विमेन के लिए सोचा जाता है कि विमेन वेटनरी साइंस ज्वाइन नहीं कर सकती, वो इसलिए सोचा जाता है क्योंकि वो पीपल थिंक कि फील्ड वर्क ज़्यादा है इधर। हालांकि हमारे पास बहुत सारे करियर अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। एंड एज़ फार एज़ यूनिवर्सिटी की इन्वायरमेंट जो है वो बहुत सपोर्टिव है हमारे लिए, और मेल और फीमेल स्टूडेंट्स दोनों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं। अच्छा हसीबा, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। आप माशाल्लाह से पोजीशन होल्डर भी हैं हमारी क्लास के और मोस्ट डेडिकेटेड स्टूडेंट हैं। मैंने देखा है, ऑब्ज़र्व किया है कि आप हर एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व है, एकेडमिक में भी बेस्ड हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जब भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं तो उनका जो फर्स्ट कंसर्न होता है ये होता है कि जिस यूनिवर्सिटी में हम एडमिशन लेने जा रहे हैं, क्या उसमें फ़ैकल्टी अच्छी होगी या नहीं होगी, रिसोर्सेज अच्छे होंगे या नहीं होंगे। तो माशाल्लाह आप तो एक्सीलेंट है। तो मुझे ये बताएं कि क्या यूनिवर्सिटी आपको कैसे फैसिलिटेट करती है और किस तरीके से रिसोर्सेज आपके पास यहाँ अवेलेबल हैं यूनिवर्सिटी में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, यहाँ पे अगर हम पहली बात करें तो जब भी हम यहाँ पे पढ़ने आते हैं तो पहली नीड हमारी होती है लाइब्रेरी, क्योंकि बंदा क्लास में जो भी हासिल करेगा, घर में जाएगा तो उसको वो एडवांस और लेटेस्ट वर्जन के बुक्स चाहिए, जो यहाँ की लाइब्रेरी हमें फ़राहम कर रही है। उसके साथ साथ यहाँ पे जो टीचर्स हैं सब वेल एजुकेटेड फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज़, मोस्ट ऑफ देम पोस्ट डॉक। सो दैट्स वाई जो भी वो क्लास में हमें समझाते हैं बिल्कुल कॉन्सेप्चुअली लाइक मदर एंड फादर। तो मैं ये समझूंगा कि हमारी यूनिवर्सिटी की सबसे बड़ी में बड़ी जो रिसोर्सेज है वो ये है कि यहाँ के टीचर जो हैं एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट बना के उन्होंने रखा हुआ है। उसके साथ साथ यहाँ पे अगर हम दूसरी चीज़ों की बात करें, क्लास में मल्टीमीडिया सिस्टम है, क्योंकि आजकल जो वर्ल्ड है विजुअल एग्जामिनेशन की तरफ जा रहा है, क्योंकि विजुअल जो करिकुलम है ना वो इंसान को ज़्यादा आगे ले जाता है। तो मल्टीमीडिया सिस्टम एंड माइक सिस्टम क्लास में जो मैंने देखा है वो इस यूनिवर्सिटी को दूसरी यूनिवर्सिटी से ज़्यादा यूनिक बनाता है। तो मैं ये समझूंगा कि ये 3 मेजर फैक्टर्स हैं जो ये यूनिवर्सिटी बच्चों को फराहम कर रही है।
تبھی میجورٹی اب جو بچے ہیں وہ یہاں پہ آنا پسند کرتے ہیں. ڈاکٹر فیصل میں آپ کے پاس دوبارہ واپس آنا چاہوں گا. دیکھیں جو ویٹنری فیلڈ ہے اس کے بارے میں جو بات کہی جاتی ہے کہ وہ دوسری فیلڈ سے اچھی اس وجہ سے کہ اس کے اندر ڈائیورسٹی بہت زیادہ ہے. مطلب جو ویٹنری فیلڈ کی جو بیوٹی ہے وہ ہے اس کی ڈائیورسٹی ہے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا یہ بات سچ ہے کہ اس کی ڈائیورسٹی بہت زیادہ ہے؟ اگر ہے تو کیسے ہے؟ اور اگر ڈائیورسٹی ہے بہت ساری فیلڈ ہے تو آپ کی ان میں سے سب سے زیادہ اچھی فیلڈ فیوریٹ کون سی ہے اور اس کا ریزن کیا ہے؟ جی یقیناً آپ کی بات 100% سچی ہے کہ ہماری فیلڈ کے اندر ڈائیورسٹی ہے. اگر میں آپ کو مثال دوں کہ خاص کر کے سندھ ایگریکلچر یونیورسٹی کی جو فیکلٹی ہے، فیکلٹی آف اینیمل ہسبینڈری اینڈ ویٹنری سائنسز، اس ایک ہی فیکلٹی کے اندر آپ کو اینیمل ہسبینڈری بھی مل سکتی ہے، آپ کو کلینکل فیلڈس بھی مل سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ فیلڈ ملے گی جیسے اینیمل پروڈکٹس ٹیکنالوجی. اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر جو ہے کلینکل سبجیکٹس اور پری کلینکل سبجیکٹس ملیں گے جن کے اندر آپ ریسرچ کر سکتے ہیں. تو اس فیکلٹی کے اندر اگر آپ ایک کونے پہ آپ کو اینیمل ہسبینڈری مل رہی ہے، دوسرے کونے پہ آپ کو کلینکل سبجیکٹس ملیں، ایک جگہ پر جو ہے گوٹس کی سرجری ہو رہی ہے، دوسری جگہ پر جو ہے بفیلوز کے اندر ریسرچ ہو رہی ہے، تو یہاں پر آپ کو ڈائیورسٹی ملے گی. آپ نے ایک اسپیشی نہیں مختلف اسپیشیز پہ پڑھنا ہوتا ہے، جیسے مثال کے طور پہ بھیڑ، بکری، گائے، ہر چیز کے اوپر آپ نے ریسرچ کرنی ہوتی ہے، ایگزوٹک اینیملز. تو ان سب کو ملا کے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ فیلڈ بہت ہی ڈائیورس ہے. تو دس از دا ڈائیورسٹی اینڈ دس از دا بیوٹی آف دس فیلڈ. اچھا ویسے ان جو بھی فیلڈس ہیں ہمارے پاس، پولٹری، لائف اسٹاک، آپ کی فیوریٹ کون سی ہے؟ اچھا میری جو فیوریٹ فیلڈ ہے وہ ہے ویٹنری مائکرو بایولوجی، کیونکہ مائکرو بایولوجی از دا لیڈنگ فیلڈ. یہ ایک لیڈنگ فیلڈ ہے. اور دوسری ایک بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج کل جو دنیا کے اندر کام ہو رہا ہے تو اس کے اندر جو ہے ویٹنرینس اپنا بہت اچھا رول دے رہے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے ہمارے پاس ریسنٹ پینڈیمک آیا تھا کووڈ-19 کا. اب کووڈ-19 کے پینڈیمک کو اگر ہمیں سنبھالنا ہے تو اس کووڈ کی جو روٹ ہے جہاں سے وہ شروع ہو رہا ہے ہمیں اسے پکڑنا ہے، اور اس کی روٹ جو ہے وہ اینیملس ہیں، وہ زونوٹک روٹ ہے. تو اس زونوٹک روٹ کو وہاں پر پکڑنا، اس کی ٹرانسمیشن کو روکنا، یہ بھی ویٹنرینس کا کام ہے. تو آپ کو کافی یہاں پر ڈائیورسٹی ملے گی اور کافی آپ کو یہاں پر اپرچونیٹیز ملیں گی. اچھا فیضا، جیسے ڈاکٹر فیصل نے بات کی کہ جو ویٹنری فیلڈ ہے وہ بہت زیادہ ڈائیورس ہے، پر عموماً سوسائٹی میں ایک جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کمپیریزن کرتے ہیں میڈیکل فیلڈ کا اور ویٹنری کا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میڈیکل زیادہ اچھی اور ٹف ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ویٹنری اچھی ہے اور زیادہ چیلنجنگ ہے. تو آپ کے اوپینین کیا ہے اس کے اوپر کہ کون سی فیلڈ زیادہ چیلنجنگ ہے اور آپ کے مطابق کون سی زیادہ اچھی ہے؟ ایز اے ویٹنیرین میرے حساب سے ویٹنری فیلڈ از مور چیلنجنگ ایز کمپیئر ٹو میڈیکل فیلڈ. ویسے دونوں فیلڈس کا اپنا ایسنس ہے، لیکن ویٹنری جو ہے اسی لیے آئی فیل از مور چیلنجنگ کیونکہ ہم لوگ جو ہے ویریس اسپیشیز کو پڑھتے ہیں اور ان کے ڈفرینٹ اسپیکٹس کو کور کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی جب ہم کلینکل پریکٹسز وغیرہ کرتے ہیں تو ہمارے لیے تھوڑا سا ٹف ہو جاتا ہے ڈیزیز ڈائگنوسس وغیرہ، کیونکہ ہمارے پیشنٹس جو ہیں وہ نان وربل ہوتے ہیں، وہ ہم سے کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے، تو ہمیں خود ہی ڈائگنوسس اپنی کرنی ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے اینیمل ہینڈلنگ جو ہے ہمارے لیے ایک ٹاسک ہو جاتا ہے. سو میرے حساب سے آئی فیل کہ ویٹنری فیلڈ زیادہ چیلنجنگ ہے ایز کمپیئر ٹو میڈیکل فیلڈ. اچھا حسیب، جیسے ڈاکٹر فیصل نے بات کی ڈائیورسٹی کی، مس فضا نے بھی یہی بات کی کہ یہ فیلڈ جو ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ گرو ہو رہی ہے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو اسٹوڈنٹس ابھی سوچ رہے ہیں کہ ہم ویٹنری میں آئیں یا نہیں آئیں، مطلب کنفیوز ہیں، تو آپ کا ان کے لیے میسج کیا ہوگا؟ دیکھیں ان کے لیے میرا میسج یہ ہوگا کہ سب سے پہلے اگر ہم ویٹنری پروفیشن کی اگر ہم اسکوپ کی بات کریں پاکستان میں، تو پاکستان میں ابھی بھی لیکنس ہے اس فیلڈ میں. بہت سارے جگہوں پہ ویٹنریوں کی ضرورت ہے، جس وجہ سے ہمیں ویٹنری فیلڈ جو ہے اس کو انہانس کرنا ہوگا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہاں پہ ایڈمیشن لینی پڑے گی تاکہ ہم اپنے ملک کی یہ نیڈ پوری کریں. اس میں نہ صرف آپ اپنے ملک میں اکنامکلی گروتھ کروائیں گے، بلکہ آپ ان اینیمل کو بھی ہیل کریں گے جن کے پاس کوئی آواز نہیں، آپ ان کا آواز بنیں گے. اور اگر ہم اس کی انٹرنیشنلی بات کریں تو آپ اس بات سے ٹینشن فری ہو جائیں، کیونکہ یہ ایسی فیلڈ ہے کہ اس کے گریجویٹ ہونے کے بعد آپ گھر میں نہیں بیٹھیں گے، آپ کسی نہ کسی جگہ پہ آپ کو جاب مل جائے گی. اس لیے میرا آپ کو یہی میسج ہوگا کہ آپ اس فیلڈ کو چوز کریں اور آپ اس فیلڈ میں آئیں اور اپنے آپ کو آگے لے کے جائیں. تھینک یو حسیب، تھینک یو ڈاکٹر فیصل اینڈ مس فضا. جی ناظرین، جی آج کا ریویو تھا ویٹنری فیلڈ کے بارے میں اور سندھ ایگریکلچر یونیورسٹی ٹنڈو جام کے بارے میں. امید کرتا ہوں آپ سب کو پسند آیا ہوگا، اور جو اسٹوڈنٹ ویٹنری میں انٹرسٹ لیتے ہیں تو میں بھی آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا
کہ آپ ضرور ویٹنری میں آئیں, بہت زیادہ اچھی فیلڈ ہے. میں خود ویٹنیرین ہوں اور سندھ ایگریکلچر یونیورسٹی ٹنڈوجام کے ساتھ میرا بہت زیادہ اچھا ایکسپیرینس ہے. تو ابھی یونیورسٹی کی ایڈمیشن بھی اسٹارٹ ہونے والی ہے. میں آپ سب کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ یونیورسٹی میں آئیں, انشاءاللہ آپ کا اچھا فیوچر ہوگا. اور ڈرنے کی بات نہیں ہے, یاد رکھیں, دیر از اے ول, دیر از اے وے. تھینک یو ویری مچ.